بسم الله الرحمن الرحيم. کہتے ہیں کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ جب ان کا فتوہ چلا کرتا تھا تو ان کے پاس ایک لڑکا آیا، تین ایجر تھا، اور اس نے آکے مسئلہ پوچھا کہ حضرت یہ بتائیں کہ ایک آدمی پر غسل فرض ہے اور باہر کہیں پانی نہیں، پانی صرف مسجد کے اندر ہے، تو وہ بندہ کیا کرے؟ تو امام مالک رحمت اللہ نے فتوہ دیا کہ وضو کرے اور پھر مسجد میں داخل ہو. انہوں نے فرمایا کہ حضرت پانی کو سامنے نظر آ رہا ہے لیکن مسجد میں ہے، باہر نہیں ہے، اور یہ شخص جنبی ہے، غسل فرض ہے، یہ کیسے داخل ہو؟ امام مالک نے پھر کہا بھئی وہ غسل کرے اور پھر مسجد میں داخل ہو. تو جب دو دفعہ کہا تو اس بچے نے کہا کہ حضرت اگر ایسا ہو کہ وہ بچہ تیمم کر لے اور مسجد میں داخل ہو کر پانی لے کر باہر آئے اور پھر غسل کر کے مسجد میں جائے. تو امام مالک حیران ہو گئے، اچھا اتنی عجیب بات اس بچے نے کہی، پوچھا کیا نام ہے؟ اس نے کہا محمد. کہاں رہتے ہو؟ انہوں نے کہا میں مدینہ میں. تو امام مالک رحمت اللہ علیہ خاموش ہو گئے. جب وہ بچہ چلا گیا تو امام مالک نے پوچھا یہ مدینہ میں کہاں رہتا ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ حضرت یہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ کا شاگرد امام محمد ہے، اور اس نے مدینہ کا لفظ ذو معنی استعمال کیا کہ میں شہر کا رہنے والا ہوں، دیہات کا رہنے والا نہیں ہوں. تو امام مالک حیران ہو گئے.